أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار مؤمنين برارا خوارا مادرا هر کسی امروز باز دی صدای هزارا گوشنین ما تمام رو باز ایک مرتبه خوش آمدید مگی دیگه انشاءالله امروز ما شاید از خاطر باری کویتم شاید گپ دی او اس کویتا کی استا سابق ام ان از مو کی استا سید ناصر آغا کی استا شاید ہونا میں امروز ٹیلیفون کنا ہونا مس خاطر کویتا حالات پاکستان او اس خاطر حاضر کی د کویتا مو سفرا کی د شاید اس باری زنا میں ایک چیز ایک گبا مو بازار شنا لیکن انشاء اللہ مو نارم سر لائن میں سر ٹیلیفون کا زنا قتیم گپ مس دی لیکن باقی وقت کی اونا گبم زدی او ٹیلیفون لائن نا واشر شمار بس میں قص ایک مہربانی کی ہر کس فون اگر مونا باری کویتا گپ مس نے باری حالات پاکستان یا سید ناصر آغا لیکن ان شاء اللہ ہمیں قص کریں کہ وہ ٹیم ٹیلیفون کر دو آواز ٹیلیویژن کو کم ذرا آستے کریں نہ کہ بس ٹائم ہم ضائع مشا او گپ زدم روس نمشا میں ایک دا حضور امام مہدی ایک منقبت خورد میں خانم ان شاء اللہ زبات بس ان شاء اللہ موقع دے سید ناصر آغا گپ مزنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جہاں در انتظار توست بیا مہدی بیا مہدی جہاں در انتظار توست بیا مہدی بیا مہدی دل ما بے قرار توست دل ما بے قرار توست بیا مہدی بیا مہدی بیا ہے ہو چت یزدان مشو از چشم ما پنہاں تو ای غم خوار مظلومان بیا مہدی بیا مہدی جہاں در انتظار توست جہاں در انتظار توست بیا مہدی بیا مہدی بیا ای حامی قرآن بیا ای قاتل برهان همی سوزیم در هجران بیا مهدی بیا مهدی هما سرگشته ای کویت با عشق دی دن رویت فدای خو ای نیکویت فدای خو ای نیکویت بیا مهدی بیا مهدی جهان در انتظار توست بیا مهدی بیا مهدی کجایی ای شاه خوبان کجایی ای ماه تابان بیا بر مقدمت قربان بیا بر مقدمت قربان بیا مهدی بیا مهدی جهان در انتظار توست جهان در انتظار توست بیا مهدی بیا مهدی گروهی پست و بی مقدار وجودت را کند انکار بیا باتی غیاتش بار بیا مهدی بیا مهدی جهان در انتظار توست جهان در انتظار توست بیا مهدی بیا مهدی دل ما بے
قرار توست دل ما به قرار توست بیا مهدی بیا مهدی بیا مهدی بیا مهدی بیا مهدی بیا مهدی اللهم صل علی محمد و آل محمد و اجل فرجهم مومنه یک مرتبه باز هر مومنه که امروزی پروگرام باز توغمونه هبی سر بی سر خوش آمدین او انشالله مو کسته مطر که گفتم ما آقای سید ناصر شاه کسته انشالله مو امروز که جنام قطعی گب میزنی چرا که اونا کسته همیشه از باره پاکستان کسته حالاتی وقت کسته چطور است خود روش مخبر استین انشالله از باره زمونه شاید اونا مراوال بیدا و از خاطر کویتم کسته یک سفرا که مو کده از خاطر زیم گب دی که آقا ناصر اگه گب دین از خاطر زمو انشاءاللہ ضرور گپ مزنی میں تمام بھائیوں بہنوں اور تمام دیکھنے والوں کو ایک مرتبہ پھر صدائے ہزارہ میں بہت بہت خوش آمدید کہتا ہوں مومنین آپ سب جو آج پھر ایک مرتبہ صدائے ہزارہ دیکھ رہے ہیں ہم آپ کے بہت بہت شکر گزار ہیں اور ہماری بھائی بہنیں جو بھی ہمارے جو فون کرتے رہتے ہیں ہمیشہ اور بس فون کے وقت آپ اپنا ذرا ٹیلی ویژن کے آواز کو ذرا کم کر دیں تو اس کے بعد جو ہے یا دوسرے کمرے میں جا کر وہاں سے ٹیلی فون پہ بات کرے تاکہ ڈسٹربنس نہ ہو اور آپ کا ٹیلی فون لائن بھی نہ کٹے اور آپ سے بات ہو سکے انشاءاللہ تو آج جیسے ہم نے ہمیشہ کئی مرتبہ پہلے بھی ہدایت ٹی وی پہ سید ناصر شاہ صاحب آئے ہیں اور انشاءاللہ آج ہم ان سے بات کریں گے وہ کوئٹہ میں ایم این اے تھے پہلے تو انشاءاللہ ہم اس سے کوئٹہ کے حالات کے بارے میں پاکستان کے حالات بارے میں اور جو پاکستان کے اس وقت جو بربریت ہے جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اور خاص طور سے ہزارہ قومیت کے ساتھ ہزارہ کمیونٹی کے ساتھ جو ظلم ہوئے شاید انشاءاللہ اس کے بارے بھی ہم ان سے پوچھ لیں گے ان سے بات کریں گے کہ انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ شاید حالات پھر بدل جائے ایک مرتبہ کیونکہ جو ہزارہ قوم نے جو تکلیفیں اٹھائی ہیں اور جو ہزارہ قوم نے جو مصیبتیں دیکھی ہیں خاص طور یہ پچھلے 10 سالوں میں تو ہم حکومت پاکستان ہم تو ہمیشہ یہی کہتے آئے ہیں کہ قانون کی بالادستی نہیں تھی وہاں پہ اور جو ظلم ہوئی اور جو ہم ہمارے ساتھ جو ظلمیں ہوئی ہیں ہم ان ظلموں کے بارے میں بھی انشاءاللہ ہم بات کریں گے لیکن ہم یہی چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ضرور تبدیلی آ جائے اور حکومت کی تبدیلی اور یہ جو جنہوں نے اپنی بنائی ہے اور ہر گھر سے شہنشاہیت یا جیسے عمران خان بھی کہہ رہا ہے بادشاہیت انشاءاللہ یہ ختم ہو جائے اور اس کے بعد جو ہے ایسی حکومت آ جائے جو قانون کی بالادستی کو اس کے اوپر عمل کر کے حکومت چلے اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان جو قائد اعظم نے بنایا تھا اسی لیے بنایا تھا کہ اس میں کسی کے ساتھ زیادتی نہ ہو چاہے وہ ہندو ہو چاہے وہ عیسائی ہو چاہے وہ سکھ ہو چاہے شیعہ سنی ہو اور انشاءاللہ جو دہشت گردیاں بڑھتی جا رہی ہیں اور آ رہی ہیں رستے پہ آئے ہیں انشاءاللہ اس کے ساتھ ہم حکومت پاکستان کا ساتھ دے کے ہم ان کو مقابلہ کر لیں گے انشاءاللہ ابھی ہم کوشش کریں گے کہ ہم سید ناصر شاہ صاحب سے ہم فون پہ بات کریں تو انشاءاللہ ان سے بھی بات کریں ان سے بھی ہم انشاءاللہ کوئٹہ کے حالات کے بارے میں پاکستان کے حالات کے بارے میں بات کریں گے تو انشاءاللہ ایک مرتبہ بھی جب ٹیلی فون لائنیں بھی انشاءاللہ اس کے بعد پھر کھل جائیں گی تو آپ جب فون آئے گا تو ہم انشاءاللہ آپ سے بات کر لیں گے تو فون کے اوپر ہم انشاءاللہ ابھی بات کریں گے سید ناصر شاہ صاحب کو فون پہ لے رہے ہیں انشاءاللہ ان سے ہم بات کر کے انشاءاللہ ہم ہلو شاید ٹیلی فون لائن آ رہا ہے میں خیر لائن ان کی مل گئی ہے یا چلو انشاءاللہ ابھی شاید لائن میں خیر میں ڈراپ ہو گئی یا ملی نہیں ابھی انشاءاللہ لائن جب مل جائے گی تو انشاءاللہ ہم سید ناصر شاہ صاحب سے بات کریں گے اور باقی ہم یہی بھی بات کریں گے کہ جیسے حالات آج کل پاکستان میں ہیں ہم پاکستانی ہیں ضرور ہمارے کو پاکستان کے جو برے حالات ہوئے ہمارے کو اس کے اوپر دکھ ضرور ہے اور جو ان دہشت گردوں کی وجہ سے جو اتنے خون خرابے ہو رہے ہیں جو شہدا شہید ہو رہے ہیں اور اس کے علاوہ اس کے اوپر بھی ہمارے کو دکھ ہے اور آج کل کے حالات میں جو سیلاب آ رہے ہیں پورے پاکستان میں چاہے وہ پنجاب میں چاہے سندھ میں اور فرنٹیئر میں بھی کچھ ہے تو اس کے لیے بھی ہمارے کو بہت زیادہ دکھ ہے انشاءاللہ ہم دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ کرے پاکستان کے حالات بہتر ہو اور پاکستان میں جو ہے قانون کی بالادستی ہو اور سارے جتنے بھی جو دہشت گردوں کا گروہ ہے اور وہ جو اپنی شرارتیں پھیلا رہے ہیں ہم انشاءاللہ
चाहते हैं कि पाकिस्तान में एक ऐसी हुकूमत आ जाए जिसमें कानून की बालादस्ती हो और उसमें जो है जो भी दहशतगर्द हो, जो भी सज़ा याफ्ता हो, उनको सज़ा मिलनी चाहिए और हमेशा जो है हम यही दुआ करेंगे। तो अभी हम एक छोटे सारे ब्रेक के ऊपर जाने वाले हैं, तो ब्रेक के पास से ज़रा मेरे ख्याल में टेलीफोन लाइन में ज़रा कुछ हमारी कुछ ख़राबी अगर हो तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि आगा साहब को, आगा सैयद नासिर को हम इंशाल्लाह लाइन पे ले लेंगे। तो अभी हम फ़िलहाल एक छोटे सारे ब्रेक पर जा रहे हैं, तो ब्रेक के आने के बाद हम इंशाल्लाह फिर एक मरतबा आपसे मिलेंगे। इल्तिमास है दुआ। अस्सलामु अलैकुम।